चाली चाली हथ खंदक रसूल ने डा डा साहबियां ते वंड दी। भाई डा बंदे चाली हथ खटे से, अगले डा बंदे अगले चाली हथ खटे से। सलमान डह बंदा जितना हिकल्ला कमांदा, जितने डह बंदे काम कर रहे हैं सलमान हिकल्ला कर, वो सारे ग्रुप आखा जी सलमान साढ़े नार रलाओ। भाई अखिल सलमान साढ़े नार रलाओ, भाई सारे हिस्से का काम करे थे। रसूल फरमाए तुसा अपनी जाटी को सलमान मिन्ना अलग है। मकाम ही वे असल जिथे रसूल आखे जो सलमान साडे, ये इथे रसूल आखे ईशान नज़ूल ही वे ई रसूल दे इज़ाज़ दिते दा। तवज्जो भाई, साढ़े त्राई मील लंबी, पांच गज गहरी, पांच गज चौड़ी, खंदक तैयार हो गई। रसूल दा लश्कर 3000, मुशरक 10000। अचानक देखें 10000 का लश्कर पिछू है मशरक, एक बहुत बड़ा अरब का शाहजोर वो क्यादत कर रहे हैं, जग वहेंदा फील मस्तंग झूमदा, ढोल की थाप ते भंगड़े रक्स करदा महवे रक्स। सामने आए इदे दूर नाम को नजर आए तारीख, भाई थोड़ा फायदा थी सी अगर गौर एक ही दलका भाई फारस से जलील, ये लाम ये ते वत लाम, एक शाम दा इलाका है, जगह दा नाम है मुल्क शाम है। जलील दा बहादुर, फारस दा माने बहादुर, एक फारस से जलील इस वास्ते सदेंदे हैं जो मक्के के ताजरों का काफल काफिला समान है तिजारत गिन के शाम पिया वेंदा है। इतना ही जलील के मकान के उत्ते 1000 डाकू हमला कर दिता ताजर, इसे आखा जो घबरा है नहीं, इन 1000 ते मैं हिकल्ला काबू हूं। इन 5 साल का मुकम्मल उठ खब्बे हाथ नाल चा के ना ढाल चा बनाया हा, जिन्हों 1000 डाकू हमला करें उठ चक रहा, डाकू अगे तलवार उठते लग ते सजे हाथ नाल शमशीर जनी करके 1000 डाकू मारा है। उससे दीन दा अरब दे लोगों को लकब दिता हा जलील दा बहादुर, पूरे अरब ते इंदा डर छा गया। बच्चा शरारत करे या माँ डरेंदी है, आराम करें या मैं फारस है जलील को संदा। कुरान की कसम ही वे बादर ते ओ होते कमजोर ते डरे हुए मुशरे पगड़ियां चाके इंदे सिर ते रखिया ने, वास्ते ही भुतां दा साडा भरम बचा, साडी इज्जत बचा, साकू अली इन मारे ओह ते बदरे जो उसे दी दी साकू बीवियां चंगी रोटी नहीं दीती। भाई पूरी तवज्जो, भाई पूरी तवज्जो, इहो कोई तमहीद है झुंड बयान शुरू हो गया। खाना नहीं मिला साकू इज्जत ना, सिर चाह के टूरन देना ही रहे। अबू तालिब दे पुत्र दा मुकाबला तू कर सकदे? हीरे आग, जवाहर आग, खजीने आग, दफीने आग, चोण में रिश्ते साख आग देंदे हैं अली दा मुकाबला कर। खैर पूरे अरब मजबूर कीता, फारस से जलील आ गया। जे अजा तक समझ नहीं आई तो इसका असल नाम ही वे आमर इब्ने अब्दुवुद, आमर जिहा बहादुर दुश्मन, न कहीं पहले जंग छाई न कहीं बाद वाली जंग छाई। ये लुडी पैदा फील मस्तंग भंगड़ा पैदा, एडा 1000 की क्यादत करके खंदक दे नाल आ खड़े, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अलीउल वलीउल कसरुल कायम, तारीख दा तालिब इल्म होके जिम्मेदारी ना बैठा पड़दा। जेड़े ले रसूल दे लश्कर इठे ना जो ए बला आ गई है,
ਚਿਹਰਾ ਤੇ ਮੌਤ ਦੀ ਦਰਦੀ ਇੱਕ ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਕੱਦ ਦਾ ਸਿਹਤਮੰਦ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਤਾਰੀਖ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋਏ ਜਿਹੜੀ ਚੋਰ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਉਹ ਮੇਰੀ ਸਜ਼ਾ ਉਹ ਨਬੀ ਦੇ 3000 ਲਸ਼ਕਰ ਕੋ ਵੱਖਰਾ ਛੱਡੇ ਉਹ ਆਖੇ ਮਾਰ ਕੇ ਬਈ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਆ ਗਈ ਹੈ ਆਫਤ ਇਹ 1000 ਬਦਮਾਸ਼ ਨਾਲ ਹਿਕਲ ਹਲੜਾ 5 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਮੜੇ ਚ ਉੱਠ ਹੀ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਚਾ ਕੇ ਢਾਲ ਚ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਇਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਸਲਵਟੀ ਨਾ ਹੀ ਆਈ ਇਹ ਪੂਰੀ ਨਬੀ ਦੀ ਫੌਜ ਕੋ ਖਾਵੇ ਸੀ ਕੱਚਾ ਲੂਣੀ ਨਾ ਲੈ ਸੀ ਦਿਖਾਰ ਹੀ ਨਾ ਖਿਣ ਸੀ ਮੇਰਾ ਮਸ਼ਵਰਾ ਤਾਂ ਇਹ ਜੋ ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦਿਓ ਚਾ ਕਾਫਰਾਂ ਕੋ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੀ ਫੌਜ ਤਾਂ ਬਚਦੀ ਏ ਇਸ ਬੰਦੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੋ ਸਮਦ ਬਿ ਜ਼ਾਦ ਦਾ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਮੁਜਾਹਿਦ ਅਲੀ ਮਚਲੇ ਕੱਟਾ ਪੱਲਾ ਪੋਸ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਆਖੇ ਆਫਤ ਆ ਗਈ ਹੈ ਬਲਾ ਆ ਗਈ ਇਹ ਲੂਣੀ ਨਾ ਲੈ ਸੀ ਹਿੱਕ ਹੀ ਨਾ ਬਈ ਸੀ ਮੇਰਾ ਹੀ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਾਹਿਰਨ ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਚਾਹ ਹਿੱਕ ਵੈਸੀ ਪੂਰੀ ਫੌਜ ਤਾਂ ਬੈਠੀ ਹੈ ਇਸੀ ਆ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਹੈ 21 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਚ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਮਚਲੇ ਫਰਮਾਇਦੇ ਨਾ ਖਬਰਦਾਰ ਵੱਧ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਾ ਕਰੇ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰੇ ਤੋ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਸਰ ਝੁਕਾਈ ਬੰਦੇ ਲੱਖ ਹੈ 1000 ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੱਲਾ ਇੱਕ ਇਮਾਦ ਅਰਬ ਵੀ ਸਦਨ ਇੱਕ ਫਾਰਸ ਜਲੀਲ ਵੀ ਸਦਨ ਇਹ ਬਲਾ ਨਹੀਂ ਆ ਗਈ ਹਰ ਬਲਾ ਦੇ ਕਾਫੀ ਤੇ ਸ਼ਾਫੀ ਇਲਾਜ ਦਾ ਨਾਮ ਅਲੀ ਤਮਾਮ ਆਫਾਤ ਬਿੱਲੀ ਯਾਤ ਦਾ ਦਾਰੂ ਤੇ ਅਕਸੀਰ ਤੇ ਅਮਰਾ ਧਾਰਾ ਤੇ ਤਰਿਆਕ ਅਲੀ ਹਕੀਮ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਲੁੱਚ ਗਿਦਾ ਹੋ ਸੀ ਤਰਿਆਕ ਅਕਸੀਰ ਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਧਾਰਾ ਕੌਣ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਹਰ ਬਲਾ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਧਾਰਾ ਅਲੀ ਏ ਤਰਿਆਕ ਅਲੀ ਏ ਅਕਸੀਰ ਆਜ਼ਮ ਅਲੀ تیر بہدف نسخہ علی
ہون ایندے این جنے دے چہرے دا رنگ کچھ بہتر ہوئے سبحان اللہ اللہ کو ارکا ماریا اوے تھو کو میں آدھا نام جو علی دے ہونے کوئی گھبراون دی ضرورت نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کیوں کہ یہ جڑے ساتھی کھڑے نہ میں دے انہ کو میں نپی کھڑا میں دمل دے توجہ بھائی 21 دہاڑے وٹاں تے تیراں دی جنگ رہی ہے خندق توجہ بھائی فرقائن طریف طرفائن جانبائن پتھر مارنا تیر مارنا ایک مہینے دی عمر نے جن دے مان تے ناز تے آئے ہیں 10,000 او جے کو رشتہ دا لالچ دے کے گھننا ہے او جن دے نال خزینہ دفینہ دا وعدہ کر کے گھننا ہے او جڑا 5 سالاں دا اٹھ لیلا نہیں کھبے ہاتھ نال جا کے ڈھال چا بنائیں دا تے چہرے تے سرخی نہ احسان دی توجہ بھائی او گھوڑے کو جولان لیتے 5 گز دی چوڑی خندہ گزن دے فٹ خود بڑا ہوں ٹائم نہیں اتنا رسول دے سامنے آ گئے حال میں مبارک آدھے محمد کوئی مرد بھیجی کوئی مرد بھیج پتہ نہیں انہاں کو کیے کہیں دسا آج بھائی رسول دی فوج جو کچھ ہے مرد ہوئے رجل ہوئے رجل اتھا رسول دے فوج دی ایک منظر کشی قرآن کی تھی اچھا ایک تاریخ کی تھی آپ کو تو میں تو گڑو ہیں منظر کشیاں سنا آؤ خان جی آؤ قرآن میں نقشہ چھکے کہ جڑے لے عام راکھے نا جو کوئی بھیج بالغت القلوب الحناجر ہنجرہ تن سدین دے نرگٹ کو حناجر ہوں دے جمع ہیں توجہ بھائی انہ دے سا اتھا رک گئے اچھا توجہ بھائی یہ قرآن آگا قرآن بیٹھا پڑھتا ہے یاد مزاق کہ قرآن نے دسے خندق دا منظر دسے نبی دی فوج تاریخ نے کیا کہے کہ الا رؤوس ہم الطیر اندی بڑھا سن کے نا عامر دی گاج اس طرح کی جو ٹھوس لفظ کچھ عرصے تو میں ارادتاً بولیں گا بتا کہ میری ماں بولی محفوظ ہوئے کیا سن دے بیٹھے ہو نا یہ سرے کی ادب دی حفاظت واسطے میں بڑا دلاز بولے پوری توجہ انہاں دے سر تے پکھی بہ گئے تاریخ آکھے قرآن آکھے انہاں دے گاٹے بھٹی گئے تاریخ آکھے انہاں دے سراں تے توجہ ہے بس انہاں دے گاٹے گھٹے تے سر تے پکھی بیٹھے فقام علی ابن ابی طالب علی تو کیڑا مٹھا ہے بدبخت جنہ علی چکھا نہیں توجہ بھائی علی اٹھن انا یا رسول اللہ انا یا رسول اللہ انا یا رسول اللہ کہیں کہ بھیجن دی ضرورت نہیں میں حاضر میں ویسا میں ویسا سرچواز سونے لوگ ان مجلس بیٹھا پڑھتا احمد ترین وہ بندہ جیڑا بندہ دے جو میں مجلس فارغ ٹائم پورا کریں یہ ساری فراغت دا مشغلہ نہیں یہ ساری نجات دی درسگاہ ہے کتا بندے ہو جیڑا مجلس کو نجات نہیں سمجھے کیا
انتہائی خسیس تے گھٹیا انسان ہے جڑا آزاداری دی دشمنی کریں دے توجہ ہی دوست احباب بیٹھ جنگا جو مخدوم صاحب بیٹھ جنگا جو مشتاق حسین شاہ 26 غزوے 36 بولو یار شہر دے لوگ اج میں مجلس پڑھی ہے یہ پہلی تے آخری جنگ ہے جہاں دے وچ میدان وچ علی علی بن کے نہیں رسول بن کے گیا ہے یار کیا کیا سن دیا کیا بیٹھے ہو یار غور تو کرو بس بس او کملو بس بھائی پوری تو مجا لے پوری توجہ نیاز مندی بھائی پوری توجہ پہلی اور آخری جنگ ہے جی علی علی بن کے نہیں گیا ہاں جی کون بن کے گئے بولو رسول بن کے گئے امامت کالے بے نبوت ڈھلی کالے بے نبوت شہر دے لوگوں لفظوں کا لطف کی کیویں آسان کریں سلیس کریں جو باہر سمجھیں فوج کتنی آئی بھلا 10,000 مشرق 3,000 کتنے ہو گئے کل 10 تے 3 13 ایک بندے دی اکھ کتنی ہوندی بندے دی اکھیں توجہ بھائی دو ہوندی نا 13 ڈونے 26,000 اکھ دیکھنے والی بات نہیں چٹے ڈی دی گل ہے ڈی نصف النہار تے 26,000 اکھ دیکھن والی رسول نے اپنا امامہ اپنے سر تو چا کے اپنے ہتھاں نال علی دے سر تے رکھے صدقے صدقے قرآن دی قسم ہے جڑا بندہ علی نال وٹ رکھ دے اندیاں اکھی ہی نو کو حق نظر نہیں آندا اندھے کن ہن مگر کنہ دے باوجود ڈور ہے اکھی دے باوجود اندھ ہے اچھا رسول اپنے بعد فیصلہ کیتا یا نہیں کیتا تے کو نظر نہیں آندا نبی تے سارے فیصلے کر گئے اپنے بعد 26,000 بندے دے سامنے رسول اپنا امامہ علی دے سر تے رکھے جائیں امامے دا نام ہے صحاب کیا نام ہے سین ہے ہوتی علی وڈی ہے الف تے بے صحاب ویسے بدل کوئی عربی ہے صحاب سنیں نبی دے امامے دا نام ہی بولو صحابہ میں شہزاد علی اکبر علیہ السلام تے جڑا کم کریندے پے صحاب امامے تے میں ڈھیر ساری تفصیل لکھی ہے بے پوری توجہ علم دوستا با بیچا سا کرنا ابھی نا اگے اے آیا ہی میں آئی بھائی پوری توجہ علم دوست احباب رسول نے امامہ اپنا علی کے سر پہ رکھا ہے نبی نے اپنی زرہ زلف اصول امامہ دا نام ہے زرہ دا نام ہے علی دے زیب بدن کرائے نبی نے اپنی تلوار زلف کار علی دے حوالے کی تھی ہے شیس نبی دی نالین تے پاپوش علی کو پوائیے مجھے سن جگال کرا شہر تے حد نگاہ تک مجمع روح زمین تے جتی دا بانی جتی دا جتی تا سمجھیں دے ہو شوز اے جناب شی سے پہلی جتی بنوائی وی شی سے پائی وی شی سے چلو یہی میں تھوڑے معلومات اضافہ کر دوں شیش نبی دی نالائن علی نے زیب پا کی تھی تے باس جیڑے لے امامت نبوت اچ ڈھل کے سارے سے جلیل دے مقابل اچ علی ٹھمک ٹھمک کٹو رہے تلے قدم چاہے
تک دی زمین میں بلند ہو کے علی دے پیروں دا بوسا گھننا شروع. اور مجتاز سنجا ایک عالم نے لکھا ہے کہ علی رسول بن کے خندق عمر دے مقابلے چ ایویں ٹر رہے ایویں ہلکی بارش پھوار چ جنگل دے ماحول چ ببر شیر ٹردا کھڑا ہوا. جلدی آ جلدی آج تھی میں کریں پہ نا علاج میں کو آخر پوری مجلس پڑھ دیا آپ روٹی کھا من نس گئے تو مغل ہے بھائی پوری توجہ ہے میں کو آخر جو رج کے پڑھے آپ آ کے میں بک لگی ملنگ علی ٹورن تے علی دی چور ڈٹھی رسول تے رسول کوئی مچلا علی دی محبت ہے رسول نے کیڑا اور اے ایسا قصیدہ ہے جڑا بیٹھ جگہ چنا پہلے کہیں جنگ وچ رسول پڑھے علی دی شان نہ بعد پڑھے کہیں جنگ وچ پتہ رسول کیڑا قصیدہ پڑھے ال یوم بارز ال ایمان کلہ ہو صدقے صدقے الی الکفر کلہ اے تاریخ اسلام کو چلے جو میرا نہ گپ دی جا ہے نہ گپ سمجھنم معرفت دے موتی چونن آئے تو جھولیاں بھر کے ونجو جیڑی کتاب آنکھ میں دکھیں اما دی جھولی تو سنن لگے کہ رسول آکھے آج علی نہیں جا رہا آج ابو طالب دا آفتاب جہاں تھا پتر نہیں مہندا پیا آج میرا بھرا نہیں مہندا پیا آج میرا نائب نہیں مہندا پیا رسول فرمائے آج کل دا کل ایمان برزل ایمان و کلو ہو الال کفر کلے یا روزانہ تا ڈسین دے پڑھ لیں گے آج کل دا کل ایمان کل دا کل کفر دا مقابلے چوائیں دا پہ ہن مرد بن غیرت دا گھوٹ بھر ضمیر کو مفتی بنا یا تا جرات کر جو رسول نہیں آکھا علی کل دا کل ایمان ہے یہ نبی آکھے تا وات مننا پوسی علی ہے ایمان جب تک دل چلی نہ آسی ایمان نہیں جا سکتا علی بغیر نماز پڑھ سے تو بےمانی روزہ رکھ سے تو بےمانی حج کرے سے تو بےمانی زکات دے سے تو بےمانی چودہ ستارے جو جا کے اصول ہے کافی تک ہر کتاب بڑا میں حیران ہونا سکین صاحب ہیں سائیں علی کلمے دی جز ہے ہیں سائیں آزان دی جز ہے
ہیں صحیح اقامت دی جز ہے ہیں صحیح تشہد نماز دی جز ہے تو جز آدھا رسول علی کو کل لکھ ہے کلمہ علی دی جز ہے آذان علی دی جز ہے نماز علی دی جز ہے پچھو نہیں پائے گئے تو ایسا بنا ہو گئے کل دا کل ایمان کل دے کل کفر دے مقابلے چ کیا سنا وے غور فرماؤ میں آخیا نا جو بی اے جنگا چ مشکل جنگ خندق ہے امر جی ہے بہادر دشمن نہ پہلے کہیں جنگ چاہیے نہ بعد کہیں جنگ علی رسول بن کے نہیں گیا سوائے خندق دے کہیں جنگ سوائے خندق دے رسول نے ایسا قصیدہ علی دی شان چ نہیں پڑھا توجہ بھائی کہیں جنگ چ نبی دے لشکر دے گاٹے نین گھٹے امر دے ڈر توں کہیں جنگ چ نبی دے لشکر دے سرا تے پرندے نہیں بیٹھے سوائے خندق دے توجہ ہے دیکھو دیکھو میں جڑا دعویٰ کیتا نال ثابت کریں نا علی میدان چاہے توجہ کچھ بندہ نے کچھ ماری خوشی توں ساری سر کی چاہتے نا کچھ مارن خوشی توجہ بھائی بغلاں بجائیاں کن تک واچھا بچ گئے ہیں بس علی قتل ہو سی تو علی ہو سی توجہ بھائی آپ تو فردے نہ ہیں نا کیا سن دے بیٹھو میں کیا آتا بیٹھا علی سامنے آئے امر نے جہے کافی رجز پڑھے علی نے اسے کافی جوابی رجز پڑھے توجہ بھائی دیگر کتب وچ نہیں تو سیرت امیر المومنین جناب مفتی جعفر حسین صاحب جی موجود ہے اس امر دا رج بھی موجود ہے جوابی ہم کافی مولا امیر دا رج بھی موجود ہے اگر کوئی مطالعے کا شوقین ہو گئی توجہ ہے یہ رج مکے نا فریقین جانبین طرفین دے بس کر دوں موڈ بدل گئے تو بس ٹھیک ہے مکمل کرا چلو ٹھیک ایسا ہی نہیں نہیں کافی دیر ہو گئی ہے ہوں یہ تو ہی نہ اپنا توجہ توجہ ہی مندو میں بیان سمیٹا میں سمیٹ کی دے سارا بیان بس نتیجہ میں بالکل قریب آ گیا ساحل دے نیڑے آ گیا علی فرمائے دن آمر تیرے متعلق میں ترائے گال ہی سنی ہوئی ہیں وہاں کہ جو سنی سائی سنی علی فرمائے دن میں سنے تو مدے مقابل دیا ترائے گال ہی چوہے ضرور منن یہ تکبر تے نخوت تے بغاوت تے سرکشیت مخمورا یہ اپٹھے مون آلاک ہے علی کئی گال ہی تکار واردی ہو سی تا منے سا تک نہ حس پوندی نہ ہزار نہ لک اللہ لڑا پتہ علی کیڑی گال کی تھی
ایڈے وڈے دشمن دے سامنے علی پہلی گال کی تھی عامر گئے ہوئے وقت ہتھے نہیں آندے علی فرمیندے چنگا راسے کلمہ پڑھ علی کشتی کرنا ہے دنیا تے علی پہلوان ہوں دے تا کدہ دین کی دعوت نہ دے منہا علی پہلوان نہیں علی ہادی ہے جیا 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 علی پہلوان ہوں دے تا کدہ ہی ان کو دعوت حق نہ دے علی پہلا فکر آکھے کلمہ پڑھ گال کرنا چاہیے تھا بسم اللہ نہیں بسم اللہ توجہ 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 لطف کی نہ ہے جڑے علی آکھے نے جو کلمہ پڑھ جنا ہائی کوئی پلہ پوسا ہویا بڑا لہین زخیم جسیم تے اے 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 دی ہے اس گردن بلا جو آئی خدا دی بلا ایک جڑے علی آکھے نے کلمہ پڑھ پنجابی اچ گاٹا سا سڑین نے سرکی اچ اردو اچ گردن تے پنجابی اچ سڑین نے دھون جڑے علی آکھے نے جو کلمہ پڑھ وڈی اوکھی دھون پھیری ہے انکار با ایو جائی پھیری ہے جو آج تک دھون پھر دی پئی ہے لو چکی دا بھائی یا کوئی نہ حاضر بیٹھے آ بیٹھا جڑے حاضر بیٹھے ہیں انہوں نے گن کی وہ کہ جی کلمہ میں نہیں پڑھتا توجہ علی فرماتے ہیں اچھا کلمہ نہیں پڑھتا نا میدان چھوڑ دے کیا سنا وے ایڈے وڈے دشمن کو علی قادر بھی انتہا دے پہ میدان چھوڑ دے جان بچا علی انسان دوستی کا ثبوت دیتا کہ مشرک ہیں کافر ہیں مگر انسان ہی توجہ ہے علی فرمائے جان بچا لگے جان تو بچاواں مگر رن ٹکر نہ دیسی چنگا اتنا وڈا تانا ہوندا وے میدان چھوڑنے گا دیکھو مذاق نہیں جا میں مذاق بیٹھا کر رہے میں تو تاریخ بیٹھا رہے ہیں گھر وہ روٹی نہ ملسی چنگی توجہ علی فرمائے دین اچھا وطری چھی گالے تو اے گھوڑے تے تے میں ہم پیدل جنگ دی چس ناس وہ میں صدقے تھی ماں علی تو یا یا تو گھوڑا چھوڑ تے یا میں کو دل دل صدا ہوں او تا انانیت تے رونت تے تکبر چاہا ان دی کوئی تک پوندی آئی کہے تے وہ کہتا ہے کو دیر لگ سی دل دل صدا بس میں گھوڑا چھوڑیں بھائیں گھوڑے تو چھلانگ ماری ہے تے جیڑھے لے پیدل تھے تقدیر جو کھلیے ہاسا مارا ہے علی فرمائے دن تقدیر ایدی تو کھلیے تقدیر آدھے اس واسطے کھلیے جو چیڑی بالکل شیر دے پنجے دے نیڑے آئے صدقے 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 اچھا خندق سنن دلو پاندا پہ یا نہیں آندا پہ بس راجہ صاحب قبلہ تشریف کی نئے علماء ذاکر مشاہد معریف آگے میں بیان سمیٹا بھائی ستر واراں دا تبادلہ ہوئے ستر واراں دا تغیر تبدل ہوئے توجہ بھائی عمر وار کریں دے علی ڈھالتے ڈھلیں علی وار کریں دے جلیں دے ستر وار دے بعد پورے میدان خندق اچ گرد غبار اندھیرہ سورج نظر نہیں آندا روشنی دا وجود کوئی نہیں دھوڑ اتنی ہے کہیں کہیں ویلے ای اندھیرے تے گردے چھ ہلکی جئی زلف کار دا پپلا چمک دا پوری توجہ کہ نہیں وقت ہویا تو میں تو کچھ پوری تلوار دے ہر حصے دا نام دسائے سا عربی اچھی دسائے سا اپنی سرکی اچھی دسائے سا جی
فریقائن پریشان انتظار ہے جن کے، فاتح کون، مفتو کون، مظفر کون، منصور کون، کئی کو کامیابی ملی ہے 70 واراں دے بعد علی دی آواز آئی ہے اللہ اکبر، کوئی اس تکبیر اچ ایسا اعتماد آیا ہاں، فریقائن سمجھے ان فتح تو علی دی ہے، ہن ذرا گرد پھٹے دھوڑ ہٹے دیکھو دیکھا علی کو ماریا کیویں، جو گرد ہٹے انہاں کے ڈٹھا ہے کل کفر زمین تے اتانا ستا ہوئے، علی ان دے سینے تے سوار ہیں، علی دا کھبا ہاتھ ان دی کرڑی تے گچی لمبی داڑھی ہے جے، علی دے سجے ہاتھ ذوالفقار ہے، توجہ توجہ علی دوست باب، علی نے ان دا سر دھر تو جدا کر کے ذوالفقار دی نوک تے چاہ کے رسول دے قدمیں چھٹا ہے، آکے دو جہاں کل امام دی طرفوں کل کفر دا توفہ قبول کر، سیانے لوگ اج مجلس بچا پڑھدا، بیدار لوگ اج مجلس بچا پڑھدا، کوئی علی دا ایہو دیا رنگ ڈھنگا کل کفر دے سر دے مندا جو رسول وط علی دی محبت وچ مچل کے دوجا قصیدہ اے 13,000 لشکر کو سنا کے پڑھے، کیا فرمائے دل ضربت علی جن یوم الخندق کے افضل من عبادت ثقل، بس ختم، بس میں بیان سمیٹ گئی تھے، کیا بات ہے کہ علی دی اجو کی ہک ضربت، کیا بات کیا بات، صرف عرب دے لوگاں دی عبادت تو ود نہیں سکلین دی عبادت، سکلین کیا ہے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، توجہ ہے میرے بیان دے، جن و انس دی عبادت تو، علی دی ایک ضربت اور ایک قصیدہ رسول، نہ پہلے علی دی شان اچ پڑھا نہ بعد اچ پڑھے، تھک گئے ہو تو دسو چاہ، رسول نے علی کو ہاں نال لائے، مبارک خیر مبارک، ہن بجھارتی وغیرہ لطف گنائے دیکھا کتنا بندے پہنچ دیو، یہ تو بالکل سوکھی کی بجھارت ہے، ماں دی جھولی کو سنن لگیو، بس رسول علی کو ہاں نال لا کے ہٹے، یہ ایک بڑی خوبصورت آواز آئی ہے، استاد جی یا علی مدد، بھائی پوری توجہ علم دوست کا، کیا بات ہے، جبریل ہیں بھائی، جبریل علی کے شاگرد ہیں، توجہ، پتہ نہیں میں بات تک رہ ساں کہیں دے دل کے لان دیئے تھے کون ظاہر کر دیں، جبریل امین وحی الہی سوا لکھ نبیاں تھے اللہ دی وحی پہنچا من والا جبریل ہے، سوا لکھ نبی جن دا انتظار کرن دن او تواڈے امام دا شاگرد ہے، گیا گیا گیا، بس بس کافی ہے، وضاحت نہیں کر سکتا میں، پوری توجہ، بیان ختم، راضی ہو، تھوڑا ٹائم ضائع تو نہیں کیتا میں، اچھا کیویں آئے بھائی، جناب مبارک واسطے آئے جبریل، تو جناب میں اپنی طرف نہیں آیا، واقعی میں جسم و جسمانیت منزہ ہاں، میرا نائب بن، میرا وکیل بن، اللہ آ کے میری طرف جبریل تو مبارک، ہوں وقت نہیں میں کتاباں دے نا دساں، یہ بارگاہ گواہی ہے، توجہ بھائی، چلو تو کوئی ایسی کتاب دساں جیڑی تھوڑی پہنچے چی ہوئے پر یہ پروچے چی ہوئے، 14 ستارے تو سو کی لب پہنچ گئے یار، ہر گھر دے روشن دان چ موجود ہے یار، توجہ بھائی، 14 ستارے پڑھ کے دکھائے، جنگ خندق دا مضمون حصہ پڑھ کے دکھائے، جبریلا دے استاد جی بھائی سن دیو، سکی مبارک دیون نہ آیا،
یار بیان دا لطف کیتا کرو نا، سکی مبارک نہیں تسیں کتھے گئے کرو نا، تو سکی مبارک تے نہ گئے کرو، کوئی تحفہ کہیں گئے کرو. معصوم فرمائیں تحفے دے تبادلے نال محبت ودھدی. توجہ بھائی، پوری توجہ ملی دوست. اللہ تحفہ ہی دیتا ہے. کلے کفر کو مار رہی ہیں، اللہ تحفہ دیتا. فرمایا کیڑا تحفہ؟ جبریل جیب وچ ہاتھ پائے. توجہ ہے، جیب وچ ہاتھ. علی دیکھن تے ایک سبز رنگ دا رومال، علی کھولن تے اسے جنت دا انار ہے. ویسے معصوم فرمائیں کہ دنیا دے ہر انار وچ ایک دانا جنت دا ہوندا ہے. ای واسطے ہر شے رل کے کھاون دا حکم ہے، تے معصوم فرمائیں انار اکلا کھاؤ جو جنت والا دانا تواکو ملے. کیا سن دے بیٹھو میں کیا پڑھدا بیٹھے. اور ایک سید الفوا کے پھلاں دا سرداری آکھا گئے. توجہ ہے میرے بیان چاہیے نا. اچھا میں بیان سمیٹا. علی دیکھن تے جنتی انار رومال، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی واللہ باللہ سمت اللہ تریجی تا قسم ہی کوئی نکالے مل. یہ پردے والے امام دے نام نال منصوب امام خانے مولا دے وکیل مدہ سخنور علماء ذاکرین جلوہ گر رہے ہیں، گواہ بنا کے آدھا بیٹھا دی. علی دیکھن تا جنتی انار تا ہی سطر لکھی ہوئی ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ. میرا خیال ہے ٹائم میں تھوڑا زیادہ بھی دے چا. مہربانی ہے سائیں، مہربانی. تو ہن میں تو تھوڑا جہا مصاحب سنا وا. اچھا چلو دیکھ سنی حالات ہو سی ماحول ہو سی. علی نے چار قسم دے لوگ مارن، مشرک، کافر، منافق. توجہ ہے. اچھا منافق تے تو تھوڑے کھل نہیں پاؤں ہو، تھوڑے ذہن چ کچھ بندے آ گئے. توجہ بھائی، چار قسمی لوگ علی مارن. مجال ہے، مشرک، کافر، منافق، ترائی جنے تھی گئے. چوتھے جڑے علی مارن اوہن خارجی. توجہ ہے، خوارج. آخری جنگ علی نہروان خوارج نال کی، یعنی جڑے بندے علی جنگ نہروان چ مارن یہ پہلی جنگ چ علی دے رلے ہونے ہیں. یا ان چاخا جیڑا کھا کے بھونکے اون کو تا خارجی سڑے نے. توجہ ہے میرے بیان کے لیے. خوارج بس ختم. میں آخر بچوں کو تاریخ محفوظ ہو بنی. پنجویں ایک طاقت دشمن دی جیڑی مشرکین کافرین منافقین خوارج تو ود، اس دا نام ہے یزیدیت. بالکل بالکل علماء ذاکرین موجود ہیں تائید کرے سے. شرک تو، کفر تو، نفاق تو، خارجیت تو خطرناک بیماری یزیدیت. شرک، کفر، نفاق، خارجیت دکل کما شیر خدا علی کی تھی.
تے یزیدیت جائی مٹائی او بھین تے بھرائی صدقے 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 تاں تے پرانے روضہ خان ذاکر پڑھدے ہیں رومن واسطے چار لفظ ہی کافی ہیں یہ پڑھ دیں نمبر دو حسین کے کربلا دختر علی تے شان شاباش شاباش فارسی چاہ دن حدیث عشق دو باب است کربلا و دمشق یکرا حسین رقم کرد دیگرے را زینب اے اے اسے فارسی شیر دا ترجمہ کرنے ہیں اگلا بن سارے پرانے ذاکر یہ رومن واسطے چار لفظ ہی کافی ہیں حسین تے کربلا بنت علی تے شام کیا سنا بے بنت علی تے شام مدت ہو گئی اس پردے چ رت بیٹھا رہوں گا آسی انشاءاللہ بالکل آسی اللہ قرآن چ وعدہ کیتا ہے پتہ میں رت کیوں روندا بیٹھا مشتاق سن شاہ میں بڑا گلیندا رہی ہوں کہ کیڑا دکھ سی جڑا نرجس دے چن کو خون ہوئے یہ زیارت نائیہ چی لفظ موجود ان کے بارے میں خون ہوندے ہر صبح تے ہر شام وکری زیارت نائیہ اردو چھپ چکی ہے جن دے ترائے ترجمے اردو جو ہو چکے ہیں اور مفاتی الجنان دے حاشیت بھی زیارت نائیہ موجود ہے بارے میں امام دے سلام تے مرضی ہے کہ بارے میں صبح شام رت روندے میں سوچیندہ گلیندہ رہی ہوں کیوں رت روندے کیڑا دکھ رت روندے بھلا ہوئے جعفر وائز تبریزی کا انہاں لکھے کہ ایہو مسئلہ کہیں عالم پوچھا امام آقا تیرے رت رومن دی وجہ ٹھڈا سا بھر کے فرمے انہیں جدہی میں کوئی یہ ہکا گال یاد آن دیئے نا جو علی دی دی آئی 18 بھراوان دی دین آئی تے 36 شہران چاہ دی آئی میری چادر کوئی نہیں صدقے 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 شاباش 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 اور حلفیہ قسمیہ گالے میں ذاکری اچھ کریں رعایت نہیں منگی بالکل کہیں بات تے ذہن مطمئن نہیں میرے کل حوالہ پوچھ سکتے ہو کربلا تو شام 1600 میلے کہ علی دیاں دھیاں نہ کتھائیں کھانا منگے نہ پانی منگے ایک کو سوال کیتا نے واہ حجابا پس ہم بڑے پرددار ہیں غیر مرمند رشے تریجی روایت پڑھا اس سن دے نویران دے جو شام دے سفر جو حسین دے سر لے دے تو قرآن پڑھتا بھائی تاریخ پڑھتا میں ثابت کر سکتا سینکڑا مقتل دیا کتاب زیادہ صورت کہف دی تلاوت کرنے آیا انہا ساول کافی ورکی انکانو میں آیا آتے نا آجا با یہ پورے سفر جو حسین لے دیتے قرآن نہیں پڑھا یہ پورا 1600 میں ہی پڑھتا گئے نہ کچھ ایسے مقام آئے کہ حسین کو قرآن پڑھنا پائے کیڑے مقام جتھائی بھیڑ ود دی آئی ہے اسے لئے بھین تڑپ کیا دیا ہے جو ہون قرآن پڑھا لوگ تیرا قرآن سن سے میں بازار چون بستی کو شاباش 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 دل قابو کرو تھوڑے جہے میں اگلی روایت پڑھا
آغا حسین مرحوم آدھا جیند وس جو نہیں اے اے چلے جو گئے وہ مدا وہ میں صدقے تھی وہاں 1600 میل دے سفر علی دیاں دھیاں تے نوہ یزیدی فوج کو کتھائیں نانے دا واسطہ نہیں دیتا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی و علی اللہ شام اچ دیتا ہے جڑے لے ترائے دہاڑاں بعد دروازہ کھلے نا باب حسا تے 7 لکھ دے مجمع تے پئی ہے میری سین حالیہ دے جگا اس لیے بی بی آدھی تو اپنے واسطے میرے نانے محمد دا بتیاں بجھاؤ